इमरान खान साहब को मीडिया पर टीवी पर आने के ऊपर तो पाबंदी लगाई हुई है। सारी आवाम को इस चीज़ का पता है। अरशद शरीफ जो है उसके ऊपर कहते हैं तशद्दुद काफ़ी किया है, ज़बान को ज़ख्मी किया है और उसको अगवा किया हुआ है, ये भी सारी दुनिया को पता है। और इंतहाई हट दर्मी और बग़ैरती का अमल जारी है। चीफ जो है, जो कि एनिमी चीफ है, जो कि पाकिस्तान का गद्दार है और सबसे ज़्यादा ताकतवर है, जिसका नाम लेते वक्त हर कोई डरता है। और मुमकिन है कि अगर मैं भी फेमस हो जाता तो अब तक मुझे भी उठा लिया जाता। तो उसके डर की वजह से वो ये चीज़ याद रख ले कि गन पॉइंट की वजह से कोई भी जो है वो इज़्ज़त नहीं करवा सकता। अब हुआ क्या है, मैंने वो देखा है जी, एक वीडियो देखी है, उसके ऊपर बच्चे ने अपने मुंह के ऊपर लगाया हुआ है पोस्टर, सर के ऊपर पोस्टर, कानों पे हाथों के ऊपर पोस्टर लगाए हुए हैं और बांधा हुआ है ख़ुद को और लिखा हुआ है पाक फ़ौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। तो क्या तासर दे रहा है ये ऐसी वीडियो, क्या तासर दे रही है? तो ये इस तरह से हटकंदे जो हैं ये समझ रहे हैं, गंजे वगैरह जो जो ताकतवर अफराद हैं, कि इस तरह के हरकतें करते पाकिस्तान की इज़्ज़त बढ़ा रहे हैं, शहीदों का नाम रोशन कर रहे हैं। उनका ये शहीदों का जो है, इन्होंने उनका खून भी बेच दिया है और उनका नाम, उनकी कमाई हुई इज़्ज़त जो है, उनके नारे के आगे अपनी तस्वीरें लगा के ये रैलियाँ वगैरह जो गद्दार सारे मिल के निकाल रहे हैं। तो वो ये चीज़ याद रख लें कि इज़्ज़त जो है वो अमाल की वजह से जो कमाई जाए वही होती है। डर और खौफ की वजह से जो अगर कोई आपको सलूट करता है, आपकी इज़्ज़त करता है, तो वो इज़्ज़त नहीं कर रहा, वो आपको गाली दे रहा है। मुझे जो इमरान रियाज़ की वो बात समझ याद आती है जिसमें वो कहता था कि हम अब आपको टक्कर के लोग मिले हैं। तो मुझे ये इस ख्याल में आता है कि वाक़या ही वो ये समझता था कि गैरतमंद लोगों के साथ मुकाबला होगा, तो गैरतमंदी में ख़ान लोग टक्कर के होते हैं। लेकिन आगे तो पिग और सूअर हैं। सूअर जो होते हैं वो गंदगी पसंद करते हैं, उनका मुकाबला कोई भी नहीं कर सकता। जितने घटियापन के रिकॉर्ड से वो सारे तोड़ दिए गए हैं। और इसके पीछे मैं तो समझता हूँ कि इमरान खान ने जो एब्सोल्यूटली नॉट का लफ्ज़ बोला था वही वजह है। मुझे मेरे दिल में एक बात याद आ गई है, मैं कहता हूँ पहले वो कर दूँ ताकि एंड पे भूल ना जाऊँ। आपने अगर इस वक्त के दौर में देखा जाए तो इमरान खान हुसैन का किरदार अदा कर रहा है और इसका साथ देने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और जो भी ये वीडियो सुन रहा है वो अगर हुसैन के टोले में शामिल होना चाह रहा है तो अपना जितना भी किरदार अदा कर सकता है वो ज़रूर किरदार अदा करे। और इसमें एक छोटी सी उसकी कोशिश ये भी होगी कि वो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाए और चैनल को सब्सक्राइब करे ताकि मेरा पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। और वो लोग जो कि डर के खौफ की वजह से अपनी ज़बानें भी बंद कर गए हैं, जो अपने स्टेटस के ऊपर भी कोई अच्छी बात, मुस्बत बात, इमरान खान के साथ की बात नहीं लिख रहे, उनमें हिम्मत पैदा हो। और मैं भी इस उम्मीद में, इस खौफ में बेशक ज़रूर हूँ कि अगर तरक्की हुई, कामयाबी हुई, मशहूर हो गया तो मेरे साथ भी हाल तो मेरा भी बुरा होना है। लेकिन फिर भी इस सोच के बावजूद तैयार हूँ कि चलें कोई बात नहीं, हुसैन के साथी जो हैं वो थोड़े थे और शिमर और यजीद जो थे वो तो बेशुमार थे। तो कोई बात नहीं, हमारा थोड़ों में अगर शुमार हो जाए तो हमारे लिए काबिल फ़ख्र बात होगी। और एब्सोल्यूटली नॉट जो है वो इमरान खान ने चूँकि कहा था, अब उसका नतीजा जो है वो भुगत रहा है। और जितने चोर डाकू गद्दार वो सारे मिलके इसको ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं, साजिश कर रहे हैं। और जो नानी जो है वो मनहूस जो डाकू रानी जो है मरियम, उसने वो डाकुओं की तरह से आवाज़ें नारे लगा रही है टीवी के ऊपर आके। और टीवी जो है, जो ARY की भी न्यूज़ जो है उसको पब्लिक एड भी जो एड्स वगैरह वो भी मिलना शुरू हो गई हैं। अब उसमें नतीजे में क्या होगा कि हुकूमत जो है उसके मुंह मांगी रकम जो उसको देगी कि क्या जी हुकूमत के तुम इश्तिहार चला रहे हो इसलिए मुंह मांगी रकम लो, अगर नहीं करोगे तो तुम्हारे चैनल बंद कर देंगे। और इसी तरह जो लोग सामने आके कह रहे हैं कि हम PTI छोड़ रहे हैं, क्या वजह जी 9 मई के वाक़यात की मजम्मत करते हैं, तो वाकई भी जो उसकी मजम्मत भी होनी चाहिए और जो इसके पीछे जिन लोगों की वजह से ये वाक़यात हुए हैं उनकी मरम्मत भी होनी चाहिए। और जिन लोगों, जो नाअहल लोग हैं जिन्होंने ये मौका फ़राहम किया कि वो इन चीज़ों की हिफाजत नहीं कर सके, उनकी भी मरम्मत होनी चाहिए।
ٹی وی کے اوپر دکھاتے ہیں کہ جی وہ گو کہ یہ حرکت جو ہے ہونی نہیں چاہیے تھی، یہ عمل کوئی اچھا نہیں ہے، لیکن جس طرف یہ لے کے جا رہے ہیں ڈرون حملوں کی وجہ سے، امریکہ کے جو پہلے جو آتے رہے ہیں جو جرنیل جو ہوتے ہیں ان کی وجہ سے پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات ہونا شروع ہو گئے تھے۔ اب کیا ہوں گے، یہ تو یہ وہ ٹی وی اور ایل سی ڈی توڑتے ہوئے دکھا کے رو رہے ہیں، تو یہ نہ ہو کہ کہیں عوام جو ہے بکھرے ہوئے عوام جو ہیں وہ یا دوسرے لوگ جو ہیں وہ اسی طرح سے دہشت گردی، خود کش حملے اور ڈائریکٹ گولیاں مارنا اور دہشت گردی کے معاملات وہ نہ کرنے شروع کر دیں۔ لیکن آپ لوگ جو ہیں وہ چونکہ یہ شریف لوگ ہیں، پٹھانوں کی طرف جاؤ تو وہ واقعی وہ ایک میں نے میسیج پڑھا تھا، وہ پٹھان کہہ رہا تھا کہ جو حرکتیں کر رہے ہیں اگر ہماری طرف اس طرح کی حرکتیں کی، اتنا تشدد کیا تو ہم تو لاشیں گرا دیں گے، غیرت مند قوم ہے۔ لیکن یہ پنجاب میں اس طرح کر رہے ہیں، نہتے شہری نہتے شریف لوگ جو ہے ان کے ساتھ اتنا ظلم و تشدد کر رہے ہیں، اتنا برا تشدد جو ہے، اتنا برے حالات جو ہیں وہ دنیا کے کسی بھی مہذب معاشرے میں نہیں ہوتے۔ ہم نے انڈیا میں، فلسطین میں اور دوسرے جگہوں پہ ظلم ہوتا دیکھا تھا تو ہم جلتے کڑتے تھے، اور اب دیکھیں کہ ہمارے ملک میں ماشاءاللہ سے، ماشاءاللہ تو نہیں کہنا چاہیے، میں یہ تو ایک کہہ رہا ہوں ان کی کیا کہتے ہیں ان جلے ہوئے دل کے ساتھ ان دلوں کے لیے کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے یہ حالات کر دی ہے کہ اپنی ہی جگہ کو جو ہے اپنی ہی عزت لٹوا کے اور خود ہی جو ہے وہ نعرے لگا رہے ہیں اور دوسروں پہ الزام پھینک رہے ہیں، اور اپنی جو ہے اپنے حق میں ایسے دلیری سے باتیں کر رہے ہیں جیسے انہوں نے بہت بڑے کارنامے کر دیے ہیں۔ تو سارے مل کے کمنٹس میں ان لوگوں کے اوپر لعنت بھیجیں، اور جو ڈرپوک ہیں، ڈرنے والے ہیں، جو کوفیوں کی طرح سے رہنا چاہ رہے ہیں وہ بے شک نہ بھیجیں، اور جو حسین کے ساتھی بننا چاہ رہے ہیں تو ہر دور میں یہ وقت آتا ہے کہ قدرت جو دیکھتی ہے کہ حسین کے ساتھی کون ہیں، حسین کون ہے، یزید کون ہے، شمر کون ہے، اور اس کے مطابق جو ہے وہ امتحان میں ڈالتی ہے۔ یہ بھی امتحان ہے، انشاءاللہ گزر جائے گا۔ زندگی آخر میں ہر ایک نے قبر کی جو ہے وہ مٹی بننا ہے، لیکن زندگی میں جتنی سانسیں ہیں اس میں مردوں کی طرح جینا چاہیے، مردوں کی طرح۔ یہ خان صاحب جو ہیں ٹیپو سلطان کی ذکر کرتے ہیں، تو میرے خیال میں یہ وقت ہے عوام کو، عوام کے مردوں کو، نوجوانوں کو مردوں کی طرح سے آواز اٹھانے کے لیے ایک وقت آئے گا دوبارہ کہ ان کو پھر سے آواز اٹھانی ہوگی۔ اور اگر یہ ان کا پالیسی یہ نظر آتی ہے کہ کہیں عمران خان کو بین کر دیا جائے اور نئی پارٹی، جتنے سیاستدان جو یہ چھوڑ رہے ہیں پی ٹی آئی، ان کے لیے وہ ایک علیحدہ سے پارٹی بنا دی جائے تاکہ جو لوگ جو ہیں کچھ ان کو ووٹ دے دیں گے، عمران خان مائنس ہو جائے گا، یا کوئی نہ کوئی اس کے خلاف کوئی ہتھ کنڈا وغیرہ کر دیا جائے تاکہ یہ سیاست میں رہے بھی نہ، اور عوام بیچارے کیا کریں گے، کچھ نہ کچھ تھوڑا عرصے کے بعد ڈر خوف کی وجہ سے چپ کر جائیں گے۔ لیکن میں تو کہتا ہوں کہ یا تو کوئی بھی نہ بولے، یا پھر سارے مل کے بولیں، یا پھر یہ ہے کہ وہ جو محاورہ ہوتا ہے نا، تم تیر آزماؤ ہم جگر آزمائیں، اس کے اوپر عمل کریں۔ جب کوئی ایک قطرہ گرے گا تو پھر دوسرے قطرے بھی گریں گے۔ میں یہ کوشش کر رہا ہوں، آپ اس کوشش کو مزید مضبوط کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اگر میرا مقابلہ ان سے ہوا تو میں انشاءاللہ خان صاحب کے لیے گولی بھی کھاؤں گا، اور ان کے سامنے جو ہے نا یہ جو غدار قسم کے لوگ ہیں نا، ان کے سامنے جیسے یہ دوسروں کو شہید کر رہے ہیں، جیسے یہ وہ بیچارے نے مور چوری کیا تو اس کو شہید کر دیا کسی نے۔ اب یہ دیکھیں کہ پوری دنیا میں یہ جتنے بھی ان کے حملے ہوئے ہیں، چند لوگوں نے، کوئی ایک ایل سی ڈی توڑ ہے، کوئی ایک جو ہے وہ ٹیبل توڑ ہے، کوئی ایک جو ہے چند لوگ جو ہیں وہ باہر آگ جلا کے اس میں چیزیں پھینک رہے ہیں، کسی نے مور اٹھا لیے اس کو جو ہے تشدد کر کے مار دیا، کسی نے وہ میٹل کا جہاز جو ہے اس کے اوپر حملہ کر دیا۔ تو اس کے نتیجے میں یہ نہ سمجھیں کہ یہ شہیدوں کا نام روشن کر رہے ہیں۔ پاکستان اس وقت واقعہ ہی آزاد قوم نہیں ہے، انہوں نے شہیدوں کے نام جو ہے اس کو تو انہوں نے غرق کر دیا ہے، اب تو صرف اس کے نام کو استعمال کر رہے ہیں، شہیدوں کے نغمے لگا کے آگے اپنی تصویریں اور پوسٹر لگا کے بڑی فخر شو کر رہے ہیں، لیکن اصل میں انہوں نے شہیدوں کا نام جو ہے رلا دیا ہے۔ معیشت طور پہ ملک تباہ ہے، معاشی تباہ ہونا ملک کا تباہ ہو جانے کے برابر ہوتا ہے،
اور عوامی جو ہے عوام کے جو حکومتیں ہیں عدالتیں وہ تباہ ہیں، یہ بھی تباہی ہے۔ اور سب سے بڑی تباہی تب ہوتی ہے جب کسی ملک کی فوج کمزور ہو جاتی ہے، اور فوج کو کمزور کرنے والی جو حرکتیں کر رہے ہیں وہ فوج کو کمزور کرنے والی بلکہ خانہ جنگی والی حرکتیں کر رہے ہیں، خود کش حملوں والی حرکتیں کر رہے ہیں۔ تو اگر میری تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے دے یا پھر ان کو نیست و نابود کر دے، ان کو تباہ و برباد کر دے۔ آج تک پاکستانی فوج کے بارے میں وہ الفاظ نہیں سنے جو کہ اب لوگوں کے زبانوں پہ، لوگوں کے دلوں میں، علیحدگی میں جو لوگ جو باتیں کرتے ہیں ان کے خوف کی وجہ سے جو کرتے ہیں۔ صحیح عزت یہ ہے کہ لوگ ان کے ڈر کی وجہ سے نہیں بلکہ ان کے لیے خود آوازیں نکالیں، اور یہ حقیقت جو ہے بتانا اگر جرم ہے تو میرے خیال میں یہ جرم جو ہے یہ اس کی سزا، بلکہ یہ تو مکھی مارنے کے بدلے میں بھی جو ہے دوسرے کسی کو جو ہے وہ سزائے موت دے سکتے ہیں، کیونکہ ان کے پاس میں بندر کے ہاتھ میں بندوق آ گئی ہے، اور جب بندر کے ہاتھ میں بندوق آ جائے تو وہ کسی کو کی پہچان نہیں کرتا، کسی کی اچھے برے کی اس کو تمیز نہیں ہوتی، وہ کسی کو بھی نقصان پہنچا دیتا ہے۔